रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस्लामाबाद लाउंज के साथ आपकी खिदमत में हाजिर मैं हूँ मैजमी हसन और मेरे साथ मौजूद हैं परवीन गिलानी। अस्सलाम वालेकुम जी, तमाम देखने वालों को बहुत बहुत सलाम कहेंगे और उम्मीद है कि आप सब खैर खैरियत से होंगे और इस गर्मी के मौसम को एंजॉय कर रहे होंगे। पता नहीं कैसे कर रहे होंगे लेकिन कर रहे होंगे। उसकी वजह ये है ना परवीन के, जब आपके पास कोई और ऑप्शन नहीं होता तो फिर आप उस चीज को एंजॉय करें। ऐसे ही है, ऐसे ही है। बल्कि आज तो हमने हमारे कुछ कोलीग्स से हम जिक्र सुन रहे थे इस चीज का कि नॉर्मली होता है कि जब हम वीकेंड गुजार के आते हैं तो अमूमन बच्चे या फैमिलीज ये फरमाइश करते हैं, घर वालियाँ फरमाइश कर देती हैं कहीं आउटिंग पे चलते हैं ये वो। तो उनमें से जो लोग आउटिंग के लिए शायद होकर आए हैं तो काफी मुतासिर लग रहे थे। उनको लग रहा था कि इस दफा बजट बहुत डिस्टर्ब हो गया है क्योंकि वो पेट्रोल प्राइसेस का भी वो लोग कुछ जिक्र कर रहे थे कि उसकी वजह से हमारा वो टूर जो इससे पहले हम लोग 4 to 5,000 में हो जाया करता था अलॉन्ग विद फूड और सब चीजें। Exactly. तो उन्होंने कहा कि वो काफी हम लोगों को डिस्टर्ब किया इन चीजों ने। देखो ना परवीन, 30 रुपीज मतलब एक बहुत बड़ी अमाउंट है यार। अगर आप उसको लीटर्स में डालते हैं, अब तो पेट्रोल डालते हुए पता चलता है, उसके साथ साथ बीपी जो है वो हाई। अच्छा मजमीन, एक चीज ये भी है ना, हमारे यहाँ देखिए अगर पेट्रोल मिसाल के तौर पर 30 रुपए बढ़ा है तो आपने देखा होगा हर जगह हर चीज, छोटी से छोटी चीज आप लेने गई होंगी ना कहीं पर, सबके ऊपर 10, 15, 20 रुपए ऊपर। मैं हैरान होती हूँ कि 60 रुपए मैंने ज्यादा देखे किस चीजों पर ना। तो मैंने एक जगह पे मैं कुछ ले रही थी तो उन्होंने फौरन से प्राइस में ना अच्छा खासा डिफरेंस शो किया। तो मैंने बोला पेट्रोल तो 30 रुपए बढ़ा है, आपके प्रोडक्ट की कीमत तो डायरेक्ट 60 रुपए ज्यादा होगी। तो उन्होंने कहा कि इसका असर तो पड़ता है ना मैडम। मैंने बोला मैं इनसे क्या। अच्छा मैं ये समझती हूँ, देखिए जो मतलब कारोबार करते हैं ना उनको तो फिर इसलिए इतना फर्क नहीं पड़ता कि वो अपना नुकसान बराबर कर लेते हैं। लाइक अगर टेलर के पास जाते हो कहते बाजी बिजली महंगी हो गई है तो जो सूट जो है वो 1300-1400 रुपए में सिंपल सिलता था, अब वो 1800 पे 2000 पे चला गया। तो मैं उनको अक्सर कहती हूँ कि भाई आपको तो फर्क इसलिए नहीं पड़ता कि आप तो फिर वो नुकसान बर्दाश्त करने के लिए वो बोझ हम पे डाल लेते हैं। लेकिन जिनकी फिक्स होती है उनको पता होता है कि हाँ यार मैंने इसी में गुजारा करना है और इसी में मैंने आगे चलना है। लेकिन वाकई में इस चीज के ऊपर चेक एंड बैलेंस जरूर होना चाहिए कि अगर पेट्रोल इतना महंगा हुआ है तो बाकी चीजों पे, यानी कि ब्रेड लेने जाएं तो जो 130 की मिल रही थी वो एकदम से 160 पे पहुंच गई या 170 पे पहुंच गई। तो यार इतना तो नहीं होना चाहिए। लेकिन क्योंकि उनको पता है कि इतना चेक एंड बैलेंस नहीं है तो ठीक है, जब तक हम आवाम को लूट सकते हैं तो लूटते रहेंगे। अच्छा एक और चीज़ बाजमीन आपने देखी होगी, चले एक तरफ तो हम कह रहे हैं ना कि हमारा फ्यूल और ये तमाम तर चीज़ें, दूसरी तरफ हम अक्सर हम जब प्रोग्राम करते हैं या प्रोग्राम के अलावा भी नॉर्मल लाइफ में भी इवन घरों में हम लोग बैठे होते हैं, हम बार बार डिस्कस करते हैं मौसम शदीद गर्म, हम दुआएं कर रहे होते हैं बैठ के अल्लाह जी बारिश हो जाए, अल्लाह जी बारिश हो जाए। और होता क्या है, वो मट्टी, आंधी, तूफान सारे घर का कबाड़ा हो जाएगा। वो जो डस्टिंग आपने की होती है ना, वक्त निकाल के चलो आज मैं घर की सफाई करती हूँ, जैसे ही शाम होगी ना आपकी पूरी सफाई पे पानी फिर जाएगा। पानी नहीं मट्टी फिर जाएगी, पानी फिर जाए तो क्या ही बात हो, मट्टी फिर जाएगी, गंद हो जाएगा। लेकिन वो जिस पानी के फिरने का हम इंतजार कर रहे होते हैं, बारिश उस तरह से नहीं है, चीजें उस तरह से नहीं हो रही। बिल्कुल, और जिस तरह से मतलब बादल आते हैं तो बिल्कुल ऐसे लगता है कि कम से कम 5-6 घंटे तो जरूर मूसलाधार बारिश होगी। और वो बारिश बराह होती है, लेकिन जैसे आपने कहा कि वो मिट्टी का जो तूफान होता है उससे जो है ना हर चीज का कबाड़ा हो जाता है। और फिर वो लोग जिनको मिट्टी से जो है एलर्जी हो, या एलर्जी नहीं मतलब एक आपको साइकोलॉजिकल इशू होता है कि अच्छा यार ये चीज़ भी गंदी है, ये भी, और मिट्टी ऐसी है कि हवा जहाँ जहाँ जाती है वहाँ मिट्टी पहुँच जाती है। और बाजमीन आप जब आप साथ हम में से ज़्यादातर अब फीमेल्स जो होती हैं वो जॉब्स भी करती हैं, घरों को भी देखती हैं, जब आपने जॉब पे भी जाना है और आप फिर आए हैं और आपने मतलब अपनी तरफ से सारी चीज़ बिल्कुल क्लियर कर दी और आप बड़े खुशी से इधर उधर देख रहे हैं, हर चीज़ चमक रही, घर साफ हो गया और मिट्टी का आंधी और तूफान चलने लग जाए और आपकी सारे घर वापस गंदा हो जाए, तो यकीन करें वो भी एक अलग से आपको फिर साइकोलॉजिकली आप इतने डिस्टर्ब होते हैं, आप एक तरह से मुझे लगता है आप डिप्रेस हो रहे किया और मेरी सारी मेहनत मैंने इतनी मुश्किल से किया और मुझे लगता है अब हम लोगों में वो एनर्जीज भी नहीं है, वो बात भी नहीं है हम लोगों की सेहतों में। हम थोड़ा सा काम करते हैं हम लोग थक जाते हैं, हम फौरन से कहते हैं थोड़ा सा रेस्ट कर लेते हैं। उसके एक रीजन है ना, पहले जैसे घरों में इतनी ज्यादा चीजें नहीं हुआ करती थी, अब जैसे वॉल हैंगिंग्स हैं, टेबल पे रखने वाली छोटी छोटी क्रिस्टल्स हैं या डेकोरेशन जो आइटम्स हैं, पहले सिंपल से घर होते थे और ज्यादा से ज्यादा क्या होता था कि जी पर्दे लगे हुए हैं और सोफा सेट होता था, एक टेलीविजन होता था, बस यही काफी होता था। अब छोटी छोटी इतनी चीजें होती हैं कि पूरे ड्राइंग रूम में अगर बहुत कम भी हिसाब लगाए तो 50-60 ऐसी चीजें होती हैं, फिर वो एक एक चीज को साफ करना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो तमाम खवातीन आजकल जो है ना बड़ी डिप्रेस हैं इस वजह से। अच्छा, डिप्रेशन से याद आया कि आज क्योंकि 13 जून है, तो आज एक ऐसी बीमारी जिसको हम ये कहेंगे कि उर्दू में उसको कहते हैं कि जी सूरजमुखी, ये जो बच्चे होते हैं इनको कहते हैं सूरजमुखी बच्चे, और धूप से इनको बहुत ज्यादा इशू होता है और पूरी दुनिया में इसका
एल्बिनिज्म, बिल्कुल, वर्ल्ड एल्बिनिज्म डे, एल्बिनिज्म डे, बड़ा ही आसान नाम है जी। वर्ल्ड एल्बिनिज्म डे जो है वो सेलिब्रेट किया जाता है, लेकिन मैंने इसलिए इसको उर्दू में बताया कि बहुत सारे लोग उर्दू में जानते हैं कि वो बच्चे जिनके बाल, आंखें, जिल्द का जो कलर है, स्किन का कलर, वो बिल्कुल वाइट होता है, बिल्कुल। और समटाइम जो आंखों का, हमारी जो पुतलियां होती हैं वो ब्लैक या ब्राउन होती हैं या जो दूसरे कलर्स में होती हैं, लेकिन इन बच्चों की जो है ना बिल्कुल ऐसे नीली, वाइटिश सी या ग्रे सी होती हैं, और सफेदी माइल होती हैं। धूप में अगर ये जाए, इनका आपने देखा होगा माजबीन, एक कलर थोड़ा हो जाता है, पिंकिश सा होने लग जाता है, और ये देख नहीं सकते उस तरह से, इनकी पलकें फौरन से यूं झपकना शुरू हो जाती हैं। और एक प्रॉब्लम तो चले ये होता है कि कहा जाता है कि इनहेरिटेड डिजीज है ये जी, लेकिन शायद वो माशरती रवैये भी हैं इनकी तरफ। बिल्कुल, ये डिजीज ऐसी है कि क्योंकि जाहिर सी बात है कि मियाँ बीवी के जो क्रोमोसोम होते हैं उनमें किसी एक में कोई प्रॉब्लम हो या दोनों डिफेक्टेड हो, तो इस किस्म के बच्चे जो है वो पैदा होते हैं, और ये एक जीनियाती मर्ज है जिसको आप तशखीस ऐसे नहीं कर सकते। अब ये कहा जाता है कि दुनिया में जो है इस किस्म के टेस्ट आ गए हैं, इस किस्म के जो है वो रिसर्चेज आ गई हैं, जिससे कि अगर पहले 17 हफ्तों में वो बच्चे का जो बबल बन जाता है उसमें से वो लिक्विड लेके उससे पता लगा सकते हैं कि इसको आने वाले वक्त में इस बच्चे को कौन कौन सी बीमारियां हो सकती हैं। लेकिन वो रिसर्चेस इतनी इजीली हर जगह अवेलेबल नहीं है, वो टेस्ट अवेलेबल नहीं है, क्योंकि हम एक तरक्की पजीर मुल्क हैं, और हमारे यहाँ पर आप देखते हैं अमूमन इलाज की कमी की वजह से और अवेयरनेस यानी कि हम बेखबर रहते हैं, इसलिए हमारे यहाँ पर बच्चे माजूर पैदा होते हैं, या अगर पोलियो का शिकार हो जाते हैं वो भी हमारी बेखबरी से, या अगर जो बच्चे अगर मियाँ बीवी एनेमिक होते हैं जिनमें ब्लड की कमी होती है उनके बच्चों को ब्लड कैंसर जैसी बीमारियां हो जाती हैं। तो हमारी बदकिस्मती ये भी है कि हम एक गरीब मुल्क में हैं, और फिर हमारे लोग जो देही इलाकों में रहते हैं वहाँ पर अवेयरनेस नहीं है, एजुकेशन नहीं है। ये जैसे आपने बात की, बड़ी अच्छी बात की परवीन, कि वो बच्चे जिनको एल्बिनिज्म होता है, वो जो सफ़ेद जो सूरजमुखी बच्चे होते हैं, वो बीमारी से तो शायद लड़ लेते हैं, लेकिन हम लोगों के रवैये उनको बहुत डिस्टर्ब करते हैं। अगर किसी शादी में जाते हैं, किसी सोशल मतलब गैदरिंग में जाते हैं, तो सारे देखा ये इसके बच्चे को क्या हुआ, और घूरते ऐसे हैं, उनको फील करवाते हैं, इसको बुलाओ भाई, ये किस तरह, बच्चों को दिखाते हैं भाई देखो, हम उनको एक मतलब एक डेकोरेशन पीस बना लेते हैं, हम उसका एक नुमाइश लगा देते हैं। और बहुत सी दफ़ा भी मुझे लगता है कि हमारे बच्चे जिनको शायद इतना अभी शऊर नहीं होता, वो शायद उनके पास जाके ऐसे क्वेश्चंस उनसे पूछने लगते हैं कि हाय ये आपको क्या है, हाय ये क्यों है, हाय ये कैसे है। हमें थोड़ा सा बहुत सी दफ़ा ऐसा होता है कि हमें अपने बच्चों को थोड़ा समझाना चाहिए कि बेटा अगर आपको किसी भी चीज़ के हवाले से ऐसे किसी को आप देखे और आपको तजस्सुस हो, तो आप हमसे आके बात करें, हमसे आके पूछिए कि मामा या पापा या जो भी आपके पास बड़े आपके मौजूद हैं, उनसे आप कहें कि ये ऐसे क्यों है, तो वो आपको बेहतर अंदाज से समझा सकेंगे। आप बच्चों की बात करते हो, यहाँ पर हमारे बड़ों को ये शऊर नहीं है। हमने अमूमन देखा है, अगर किसी मॉल में आप चले जाएं, अगर कोई बच्चा डिफेक्टेड है, उसको कोई मसला है, तो सारे अपने काम छोड़ के ना उसको देखने, हाय ये चीज़ उसके अंदर और ज़्यादा एहसास कमतरी पैदा करती है। आप उसको इनकरेज करें कि वो फिर भी माँ बाप के साथ आए। अमूमन ऐसे होता है जब हम कभी ये मॉल जाते हैं और कोई ख़वातीन व्हील चेयर पे होती हैं उनकी फैमिलीज़ के साथ, तो लोग कहते हैं इनको क्या ज़रूरत थी आने की, क्यों यार वो इंसान नहीं है, उनका दिल नहीं करता कि वो आएँ, वो खुश हों, और उनकी हिम्मत को दाद देनी चाहिए कि वो उस जगह पर इसलिए आए हैं कि वो अपना दिल थोड़ा सा बहला सकें। लेकिन हम कहते हैं घर में बैठ जाती है, आपको क्या ज़रूरत थी, दूसरों को भी डाला हुआ है। हाँ ऐसे ही है। अच्छा माजबीन, वो आपने बात की ना कि हमारे बड़ों को शऊर नहीं है, मुझे उससे एकदम से एक बात क्लिक की, मैंने सोचा मैं शेयर कर दूं सबके साथ, आपके साथ भी। मैंने कितनी दफ़ा, आप कहीं जा रहे हैं शॉपिंग की घर से या रास्ते में या कुछ करने जा रहे हैं मार्केट वगैरह में, मैंने लोगों को इस चीज़ पे कमेंट करते देखा है मेरी ज़ात पे कि मेरे बाल चूंकि करली तो पहले मैं ज़्यादातर इसको खोल के रखना ही कोई गुजरते गुजरते बोल देगा बालों में बम फटा हुआ है, कोई कह देगा पटाखा बचा हुआ है। अच्छा बॉडी शेमिंग इतनी कि, और मोस्टली ये लड़के ही हुआ करते थे, लेकिन हम फिर क्या करते हैं, इग्नोर करें। इनको अब जाके हम गिरबानों से पकड़ें, समझाएंगे, पढ़ाएंगे, मसला क्या है आपका, सही है, ये मेरे बाल हैं, मुझे प्रॉब्लम नहीं है, तो आपको चुभ रहे हैं। अच्छा कितनी दफा ये होता है कि मतलब बॉडी शेमिंग कर देते हैं, कि कोई ऐसा कमेंट पास कर देते हैं, लाइक इतना इनको सेंस नहीं है कि हम जाते जाते जो जिसको दिल करेगा वो बोल के चला जाता है। मैंने ऐसी चीजें, वो आप कह रहे हैं ना कि हम नॉर्मल लोगों के बारे में हम ये हरकतें करते हैं, तो वो जो बेचारे जिनको हम कह रहे हैं कि जिनको एल्बिनिज्म होते हैं, जो लोग बाहर मुल्कों में जाते हैं, वो जिनका बहुत ज्यादा एक्सपोजर होता है, मैंने इस चीज का जो आइडिया लगाया, मैंने जो तज्जिया किया, इसका मतलब और मकसद सिर्फ ये होता है, कहते हैं वीक पीपल डिस्कस पीपल। जो लोग फारिग होते हैं ना बिल्कुल दिमागी तौर पे, तो वो दूसरे लोगों में जो है ना वो नुक्स ढूंढते रहते हैं,
اور دوسرے لوگوں میں کہ یہ بندہ یوں ہے, اس نے تو یہ اس طرح کے کپڑے پہنے ہوئے ہیں. جب آپ خود بزی ہوں گے, جب آپ خود کمپلیٹ پرسنالٹی کے ہوں گے, آپ کبھی کسی کے اوپر انگلی نہیں اٹھائیں گے انٹل انلیس کہ وہ کوئی اتنا ویئرڈ قسم کا اس نے کچھ لباس نہ پہنا ہو, یا اگر کوئی نارمل ہوگا. لیکن عموماً وہ لوگ زیادہ لوگوں کو ڈسکس کرتے ہیں جو اپنے دماغ سے یا اپنے کھوپڑی میں کوئی اس طرح وہ نہیں رکھتے. باہر ممالک میں آپ جاتے ہیں, کوئی آپ کو کسی بات کے لیے پوائنٹ آؤٹ نہیں کرتا, کسی بھی چیز کے لیے, اس لیے کہ وہ گھڑی کی سوئی کے ساتھ کام کرتے ہیں. اچھا جی, آج ہم نے جس بیماری کا ذکر کیا ہے جس کو ہم کہتے ہیں کہ سورج مکھی بچے, یہ البینزم, یہ البائنو بچے ہوتے ہیں. ہاں, البینزم جو البائنو بچے ہوتے ہیں, اور جو کچھ ورڈز ایسے ہوتے ہیں کہ آپ نہیں پروناؤنس کر پاتے. ایگزیکٹلی, میرے منہ سے یہ نہیں کر پاتی ہوں. ہاں, لیکن اس لیے میں نے اس کے آپ کو اردو میں بتا دیا تھا کہ آپ کے لیے بھی آسانی ہو, میرے لیے بھی آسانی ہو. آئیے اس پہ ایک رپورٹ دیکھتے ہیں اور جو اس میں ڈیٹیلز ہیں اس کو دیکھیں, پڑھیں, لیکن اس کے اس ایسپیکٹس کو ضرور دیکھیں, اس رخ کو ضرور دیکھیں. یہ جو ہم رویے بتاتے ہیں, کیسے بچے جو ہے قدرت کی طرف سے پیدا ہوتے ہیں اور جینیاتی عوامل کی وجہ سے ایسے پیدا ہوتے ہیں, لیکن ہمارے رویے کیا ہونے چاہیے, اس پر رپورٹ دیکھتے ہیں. جی جناب, اور البینزم کے یہ جو مریض بچے ہوتے ہیں, یہ ویسے تو دیکھنے میں آپ کو نارمل لگتے ہیں, لیکن کیونکہ ان کی بصارت پھر بہت زیادہ جو ہے وہ متاثر ہوتی ہے, یعنی کہ ان کے دیکھنے کی جو نظر ہوتی ہے وہ کمزور ہو جاتی ہے. عموماً ایسے بچوں کو آپ اینک لگائے ہوئے دیکھتے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ وقت کے ساتھ ساتھ ان کی کیونکہ میلانن کی کمی ہوتی ہے, یعنی کہ وہ چیز, وہ خلیے جس سے ہماری کلر جو ہمارا بنتا ہے, جب پگمنٹیشن زیادہ ہوتی ہے, میلانن کی مقدار زیادہ ہوتی ہے, تو وہ لوگ زیادہ بلیک یا ڈارک براؤن کلر کے ہوتے ہیں, یا جیسے ہم کہتے ہیں کہ ان کا سکن ٹون جو ہے وہ ذرا ڈارک ہوتی ہے. اور جن کے یہ چھوٹے چھوٹے گچھوں کی صورت میں ہوتے ہیں تو وہ تھوڑے سے فیئر کمپلیکشن کے ہوتے ہیں. تو یہ ساری جو وجہ ہوتی ہے یہ جینیاتی ہوتی ہے. لیکن سب سے بڑی بات یہ, جیسے کہ رپورٹ میں بھی آپ نے سنا, کہ کبھی بھی صرف اس مرض کی بات نہیں کریں گے, کبھی بھی ہم دیکھیں کہ اگر کسی بچے میں کوئی کمی ہے, بڑا ہے, جوان ہے, بچہ ہے, جو بھی ہے, اس میں کوئی کمی ہے یا وہ پیدائشی طور پہ کسی کمی کا شکار ہے, تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے رویے سے اس کی ان چیزوں کو, ان خوبیوں کو باہر لے کے آئیں جس سے وہ پڑھائی میں اچھا ہو جائے, اپنا فیوچر سیکیور کر لے, وہ لوگوں کے اندر ان کا اعتماد بحال ہو, لوگوں میں اسی طرح اٹھیں بیٹھیں. لیکن ہم کیا کرتے ہیں, ہم ان کو ان ناموں سے پکارنا شروع کر دیتے ہیں. ایسے بچوں کے میں نے بے تحاشا نام سنے ہیں کہ لوگ ان کو نام لے لے کے بلاتے ہیں, اور عجیب عجیب سے نام. ہمارے بچوں کے کسی کے پیر میں تھوڑی سی وہ ہے تو ابے وہ لنگڑے ادھر آنا, صحیح بات ہے, ابے وہ کالے ادھر آنا. یعنی کہ ہم خود اپنی فیملیز میں یا دوستوں میں ہم ایسے نام رکھنا شروع کر دیتے ہیں. ہمارا دین بھی یہ ہمیں سمجھاتا ہے کہ آپ اپنے بچے کا اچھا نام رکھیں اور ایک دوسرے کو اچھے ناموں سے پکاریں. لیکن میرے خیال میں ہم یہ اگر چھوٹی چھوٹی باتیں بھی فالو کریں تو ہماری سوسائٹی میں یہ جتنا ڈپریشن ہے اور جتنا یہ ایک دوسرے کو کھا جانے والی جو بے صبری ہے, یہ شاید ختم ہو جائے. مجھے لگتا ہے بہت سی جگہوں پہ ماجبین, ہم بینگ اے پیرنٹ آپ کو بھی چیزیں ڈیفائن کرنی ہوں گی. جیسے اکثر عموماً ہم دیکھا ہے کہ گرمی کے موسم میں جو بچے چھوٹے ہوتے ہیں ان کے عموماً بال کاٹ دیے, ان کو گنجا کر دیا جاتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا ایسے میں لوگ کیا کرتے ہیں, اوہ گنجا, اوہ ٹکلو, اس طرح کے, لائک آپ ان کو وہیں پر روکتے ہیں کہ نہیں, آپ ان کو ان کے نام سے پکاریں. بالکل صحیح. اچھا, ایسے میں نے بچوں میں یہ بھی دیکھا ہے کہ جو چھوٹے بچے شاید وہ گلی محلے میں دیکھتے ہوں گے کہ باقی بچے اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں, تو آ کے بچے کے سر پہ ماریں گے, اوے گنجی, گنجو, ایسے کر کے حرکتیں کرنا. آپ نے ڈیفائن کرنا ہے کہ نہیں, آپ کے بچے کو کوئی کیسے ٹریٹ کرے گا, کوئی کیسے اس طرح کر سکتا ہے کہ وہ آپ کے سامنے اس کے نام بگاڑے. آپ جب ان کو وہیں پر روک دیں گے دوبارہ کوئی بھی جرت نہیں کرتا. یہ آپ ہی خاموشی میں رہتے ہیں تو لوگ شاید اتنا آگے بڑھتے ہیں. اور اگر آپ بولتے ہیں تو پھر کہتے ہیں توبہ, اس کی تو ماں بہت ایسی ہے, ڈاڈی کہہ نہیں سکتا, اس کی ماں بہت ڈاڈی ہے, کچھ کہہ نہیں. لیکن ہمیں بحیثیت ایک معاشرتی طور پہ تربیت پہ بہت زیادہ دھیان دینا پڑے گا. اگر ہم انہی موبائلوں میں لگے رہے اور اسی سوشل میڈیا کی دنیا میں غائب رہے تو آپ یاد رکھیے کہ ہماری جو آنے والی نسل ہے, ہمارے جو بچے ہیں, وہ اس چیز کو, یہ ختم ہو جائے گا. بڑوں کے لیے اٹھ کے کھڑا ہونا, سلام میں پہل کرنا, بڑے کے لیے اٹھ کے بھاگ کے پانی لے کے آنا, یہ ساری چیزیں وقت کے ساتھ ختم ہو جائیں گی. یہ ماؤں کی بہت بڑی ذمہ داری ہے. ہم ہمیشہ یہ بات کرتے ہیں, میں خود بھی ماں ہوں اور میں اس بات پہ ہمیشہ فوکسڈ رہتی ہوں کہ آپ اپنے بچوں میں اور کچھ نہیں ہے تو ان کی تربیت بہت اچھی کریں. اس پر کوئی پیسہ خرچ نہیں ہوتا انٹل انلیس کہ آپ, جب میں یہ سمجھتی ہوں کہ یار میرے اندر ابھی بھی یہ بات ہے, ہماری بہنیں آتی ہیں, کچھ آتی ہیں, تو ہم کبھی بھی ان سے پہلے بیٹھتے نہیں ہیں. مجھے تو ابھی بھی بڑی شرم آتی ہے کہ کوئی بڑا کھڑا ہو تو آپ کیسے بیٹھے رہ سکتے ہیں. ماجبین, ایک بڑی عام بات ہے جو کہ ہم سب شروع سے سنتے آئے ہیں کہ
ماں کا درجہ اتنا بلند ہے, ماں کے قدموں تلے جنت اس لیے کیونکہ وہ بہت تکلیف سے اولاد کو پیدا کرتی ہے. اس کی ایک بہت ہی فیمس اسپیکر ہیں, میں ان کی گفتگو سن رہی تھی, انہوں نے کہا وجہ صرف یہ نہیں ہے کہ وہ, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ماں بہت ہی مشکل سے اولاد پیدا کرتی ہے, لیکن اصل وجہ یہ ہے کہ وہ اس کو انسان بناتی ہے, وہ تربیت کرتی ہے. یہ تربیت مجھے لگتا ہے تربیت اس سے کئی گنا زیادہ مشکل کام ہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ بچہ پیدا کرنا مشکل کام ہے, لیکن وہ تربیت جو آپ نے کرنی ہے, جو اس کو انسان آپ نے بنانا ہے, وہ ایک ایک لمحہ آپ نے اس کا دیکھنا ہے, یہ کیا کر رہا ہے, یہ کیوں کر رہا ہے, میرے بچے کی یہ بات ایسی ہے, مجھے کس انداز سے اس کو روکنا ہے, مجھے اسے کیا کرنا ہے کہ یہ حرکت نہ کرے دوبارہ, یا یہ غلطی اس نے کی ہے, یہ بدتمیزی اس نے کی ہے کسی کے ساتھ, تو مجھے کس طرح سے اس بچے کو سمجھانا ہے کہ نہیں میرے بچے یہ غلط عادت ہے, یہ غلط حرکت ہے. یہ جو ساری زندگی آپ اپنی دیتے ہیں نا اپنی اولاد پہ, اور یہ ایک ایسی چیز ہے کہ وہ اگر آپ کے سامنے کوئی ایسی حرکت کی آپ کے بچے نے جس سے آپ کو امبیرسمنٹ ہوئی ہے, تو وہ ایسا نہیں کہ وہ لمحہ گزر کے وہ ختم ہو گیا, آپ کے ذہن میں چل رہا ہوتا ہے کہ یہ کیوں ہوا, مجھے کیا کرنا چاہیے, میرا بچہ آئندہ ایسی حرکت نہ کرے بڑی محفل میں یا کہیں پر بھی. میں وہی آپ کو بتایا کہ میرا اگر میں کہیں جاتی بھی ہوں تو میرا بہت زیادہ یہ مشاہدہ ہوتا ہے کہ میں دیکھتی ہوں, نوٹ کرتی ہوں چیزوں کو, اور اکثر گھر پہ یہ بات اکثر ہوتی ہے کہ آپ تو اپنی انٹرٹینمنٹ چھوڑ کے نا چیزوں کو آبزرو کرنا شروع کر دیتے ہیں, اور اس کی ریزن یہ ہوتی ہے کہ بچوں کا بیہیویئر آپ جو ہے نا اس کو نوٹ کرتے ہیں کہ بچہ کیسے. بچوں کے اندر آپ نے تربیت کے ساتھ ساتھ احساس بھی پیدا کرنا ہے, بالکل, کہ ان کو یہ فیل ہو کہ میرے پاس اگر یہ چیز ہے تو مجھے اس پہ اترانا نہیں چاہیے, بلکہ مجھے یہ کوشش کرنی چاہیے کہ میں اس کے ساتھ شیئر کر سکوں, یا میرے دل میں یہ تکلیف اور درد, کیونکہ وہ اس نے ساری زندگی بچہ نہیں رہنا, اس نے بڑا بھی ہونا ہے. میں نے بہت سارے بچے ایسے دیکھے ہیں کہ اگر گلی میں کوئی کتا بلی ہے اس کو پتھر مار رہے ہیں, اس کے گلے میں رسی ڈال کے اس کو کھینچ رہے ہیں, اور ہم نے کبھی بھی اپنے بچوں کو اس طرف یہ نہیں بتایا, یا ہم نے دین کی روشنی میں ان کو یہ چھوٹی چھوٹی باتیں نہیں سمجھائیں. میرے خیال میں ہمیں انگریزیاں بولنا تو بھائی ہینڈز واش کر لیں, یہ کر لیں, لیکن ہم نے کبھی کھانا کھاتے ہوئے بچے کو یہ نہیں کہا بچے بسم اللہ پڑھی آپ نے, یا آپ نے یہ کیا وہ نہیں کیا. پتہ نہیں ہم لوگوں کو انگریزی کا کیا فوبیا ہو گیا ہے کہ گھر سے باہر نکلتے ہیں تو وہ جن بیچاروں نے مطلب صحیح بھی نہیں بولنی, انہوں نے بھی بولنی ہے, اپنی زبان بولیں. میں سمجھتی ہوں مادری زبان بولیں. اچھا ماجبین, اسی کے ساتھ ایک چیز میں ایڈ کرتی چلوں, ایک تو یہ انگریزی زبان کا ہم لوگوں کو ہے نا بڑے ہم کمپلیکس میں یہ سکھائیں گے تو بڑے ہم ہائی فائی لگیں گے. ایک چیز آپ نے دیکھی ہوگی, خاص طور پہ ماؤں سے میں ایڈریس کر رہی ہوں اس وقت, وہ کیا کرتی ہیں, اس چیز پر اصرار کرتی ہیں کہ ہم اپنے بچے کو نا وہ فلاں جو چین ہے نا اس میں ڈالیں گے, خاص طور پر 2-3 مشہور, اب میں ان کے نام نہیں لے سکتی, بالکل, جہاں پہ زیادہ تر یہ او لیولز اے لیولز کے جو مختلف برانچز ہیں جس میں آپ دیکھتی ہیں کہ اس طرح کا جو سسٹم ہے زیادہ تر انگلش پہ فوکس ہوتا ہے. اچھا, ہم سب سے پہلے تو اورجن کی فیس بھی اچھی خاصی ہے, آپ جیسے تیسے کر کے اپنے گھر والے مرد حضرات پہ نہیں, اس کو فلاں جگہ ہی ڈالیں گے, اسی جگہ پہ ڈالیں گے, فلاں کے بچے بھی فلاں کے بچے وہاں پڑھ رہی ہے نا, وہ فلاں کے بچے پڑھے ہیں نا. پھر اس کے بعد کیا ہوتا ہے, آپ جب اپنے بچے کو جیسے تیسے کر کے اس اسکول میں ڈال دیتے ہیں, جب وہاں کے بچوں کے لیول تک آپ کا بچہ نہیں پہنچ پاتا تو آپ کو پتہ ہے آپ اس کو کس طرح کی زندگی دے رہے ہیں, آپ کو پتہ ہے آپ اس کو ذہنی مریض بنا رہے ہیں. وہ بچے جب نئے چونچلے کرتے ہیں نا ہر روز, ان کے ٹفن میں بھی رنگا رنگ چیزیں ہوں گی, ان کے روز ساتھ جب مینگو ڈے ہوگا, جب فلاں یلو کلر ڈے ہے, جو یہ برانڈز کا جو ایک سب سے بڑا تماشا آ گیا ہے, تو آپ کو اندازہ ہے آپ اپنی اولاد کے ساتھ کتنا ظلم کر رہے ہیں. یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ انہیں بہت ہائی فائی, کچھ محنت آپ خود اپنی طرف سے کر لیں. آپ انہیں میں اس پروسیس سے گزر چکی ہوں, میں اس پروسیس سے گزری ہوں. ظاہر سی بات ہے, جب میں نے عمر کو برن ہال میں اس کا ایڈمیشن میں نے کروایا تو وہاں پر کچھ بچے ایسے بھی تھے جو یہ ان چیزوں کو نا برانڈز کو بہت زیادہ فوکس کرتے تھے. تو مجھے فیل ہوا کہ اس کے اندر یہ چیز ہے کہ اگر ہم مارکیٹ جاتے ہیں تو یہ میں نے برانڈ سے لینے ہیں کہ خود ہی گھس جانا اور یہاں سے یہ چیز لیتے ہیں. میں نے کہا نہیں, یہ آپ کا قد بڑھ رہا ہے, آپ کی ایج بڑھ رہی ہے, اور یہ 2-3 مہینے میں آپ کو چھوٹی ہو جائے گی, فائدہ نہیں ہے. I can't afford کہ میں آپ کو جو ہے نا 22,000 کا جوتا لے کے دوں, اور ضرورت بھی نہیں ہے. مطلب آپ اپنی شخصیت کو برانڈڈ بناؤ, تاکہ لوگ پہچانے کہ عمر احسن کون ہے. آپ اپنے کپڑوں سے برانڈڈ نہیں ہو سکتے ہو, آپ کی شخصیت برانڈڈ ہونی چاہیے کہ آپ کو گیٹ پر کھڑا ہوا گارڈ بھی پہچانے کہ بہت تمیزدار بچہ ہے, آپ کو کلاس میں ٹیچر بھی کہے کہ یہ بہت تمیزدار بچہ ہے اور بڑا لائک بچہ ہے, اور آپ کے دوست بھی کہیں کہ یار بڑا فرینڈلی ہے. یہ برانڈ ہے. کپڑے تو دھل کے ختم ہو جاتے ہیں نا, لیکن شخصیت کا اثر نہیں ختم ہوتا. لیکن آپ یقین کریں پروین کہ اس چیز کو کرتے کرتے مجھے کم از کم بھی 6 مہینے لگے اس کو اس چیز سے نکالنے
समझाना, क्योंकि बच्चे की एज ना वो छोटों में होता है ना बड़ों में होता है, बच्चे को समझाना बहुत मुश्किल होता है, लेकिन जब आप समझाने पे आते हैं और अपने दलाइल देते हैं, ऑटोमेटिकली वो जो है इस बात को समझ जाता है कि उसके अंदर ये एहसास पैदा हो जाता है। आप उनको, मैंने फिर उसको वो बच्चे दिखाए जो इराक में बेचारे मुतासिर हुए, जो शाम में मुतासिर हुए, मैंने कहा आपसे कई ज्यादा हसीन और खूबसूरत बच्चे हैं जो अफ्रीका में 2 वक्त की रोटी के लिए तरस रहे हैं, लेकिन इस वक्त वो जिस प्रोसेस से गुजर रहे हैं, या ये जो हमारे अपने अफगानी बच्चे हैं ये किस मुश्किल से गुजर रहे हैं, तो फिर उसको इस चीज़ का रियलाइज़ हुआ कि वाकई में जो अल्लाह ताला ने दिया है इस पे शुक्र अदा करना जो है इसमें कितना इत्मीनान है। बहुत सारी बातें करेंगे आप लोगों के साथ, एक छोटा सा वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। बैक टू इस्लामाबाद लाउंज, आप सबको कहेंगे खुश आमदीद, और साथ ही आपको ये भी कहना चाहेंगे कि आप लोग भी इस प्रोग्राम का हिस्सा बन सकते हैं थ्रू लाइव कॉल्स। नंबर जो है वो स्क्रीन पर डिस्प्ले कर दिया गया, वैसे तो हमने काफ़ी देर से कर दिया था, लेकिन हमने सोचा अब हम अनाउंस कर ही दें कि आप लोग कॉल कर सकते हैं, क्योंकि वो थोड़ा सा वर्ल्ड एल्बिनिज्म डे है, हम उसको डिस्कस कर रहे थे। एक सीरियस चीज़ है जिसमें हम सबको थोड़ा सा जो है वो, एक तो हम चाहते हैं कि सबको इस हवाले से शऊर भी हो, दूसरी अहम चीज़ ये है कि हम सबको थोड़ा सा अपने रवैयों पर काम करने की ज़रूरत है, अपने बच्चों की तरबियत पर काम करने की ज़रूरत है। जहाँ पे हम बच्चों की तरबियत की बात कर रहे हैं, वहीं हमने देखा है कि हमारे बच्चों में मुख्तलिफ ऐसी चीज़ें होती हैं जिनको मज़ीद निखारा जा सकता है, उनमें मुख्तलिफ किस्म के टैलेंट होते हैं। अब जब मैं उन बच्चों की हम बात कर रहे थे जो कि अल्बाइनो होते हैं, तो उनमें भी मैंने देखा है कि महाजबीन, बल्कि मैं खुद भी एक फेसबुक पर ही मेरी नज़र पड़ी थी कि 2 बच्चियाँ थीं, आई डोंट नो किस कंट्री से बिलोंग करती थी, मुझे नाम भूल रहा है, वेनेजुएला या फिर मे बी US, आई गेस किसी ऐसी मुल्क की थी वो दोनों, उनको ये डिजीज़ थी, दोनों ट्विंस थी, और उनको वो एज ए मॉडल उनका शूट हुआ था, बाकायदा पोज उन्होंने बनाए हुए थे, और उनके बिल्कुल वाइट से बाल, वाइट से स्किन और लैशेस सब कुछ वाइट, और इतनी वो कोई प्यारी लग रही थी। मेरे ख्याल में कोई 6-7 साल की उम्र की वो 2 बच्चियाँ थी, दोनों ट्विंस, और इतने अच्छे तरीके से उनके वो शूट, और वो इतने कोई पूरी दुनिया में वो फेमस भी हैं। मुझे अभी कहीं मौका मिलता मैं शेयर कर पाती आप लोगों के साथ, हाँ, लेकिन मैं करूँगी इंशाल्लाह। तो आप लोग देखते हैं कि मतलब इन चीज़ों को हम क्यों दबा के छुपा के उनको कोने खुदरों में रखें, हमें काम करने की ज़रूरत है। मेरे बच्चे में क्या टैलेंट है, इनमें से बहुत से ऐसे बच्चे हैं जो मैंने देखा है कि ड्राइंग्स बहुत अच्छी कर लेते हैं, बहुत से पेंटिंग बहुत अच्छी कर लेते हैं। जो भी कोई स्किल आपके बच्चों में मौजूद है, जो भी टैलेंट मौजूद है, वो आपका काम है, माँ बाप का काम है, उनको थोड़ा सा वक्त दें, उनके साथ बैठे। बच्चों को वही वाली बात है कि रेस के घोड़े बनानी है, पढ़ो पढ़ो पढ़ो, और फिर बच्चों के अंदर एक ये चीज़ हमने डेवलप कर दी है कि जी आपने फर्स्ट आना है, और फलानी की बच्चा फर्स्ट आया था तो आपने भी आना है। ये क्यों? अगर बच्चे के अंदर 2-3 और खूबियां हैं तो उसको पढ़ाई की वजह से मत दबाएं, बल्कि उनको भी ज्यादा इनहेंस करें। एक बड़ी अच्छी चीज़ जो अभी स्कूल्स ने स्टार्ट की है, मैं शेयर करना चाहूँगी सबके साथ। मुझे अभी रिसेंटली पता चला, 2 दिन पहले बच्चे का रिजल्ट था, तो मुझे पता चला कि अब जो छोटी क्लासेस हैं उनमें, मैंने पूछा कि क्या बना रिजल्ट का ना, मैं शायद सुनना चाह रही थी कि क्या बना, कौन सी पोजीशन आई, खुशी होती है आपको, तो मैंने पूछा क्या बना रिजल्ट का, तो कहते प्रमोट कर दिया गया है ना। तो मैंने कहा क्या रिजल्ट में मतलब, तो उन्होंने मुझे कहा कि नहीं अब पोजीशंस नहीं होती हैं, छोटी क्लासेस में ये पोजीशन सिस्टम खत्म कर दिया। मुझे बड़ा अच्छा लगा सुन के कि ये बड़ी अच्छी बात है कि हमें ज्यादा डैमेज होता है ना, और उनको ज्यादा फील होता है कि ओए मैं कैसे बताऊंगा मम्मा को कि मम्मा मैं तो सिर्फ पास हो गया हूँ, मेरा जो दोस्त है वो फर्स्ट आ गया। तो मतलब मुझे लगता है बड़ी अच्छी चीज उन्होंने की है कि अब वो सिस्टम उन्होंने खत्म किया है। फिर मैंने पूछा कि कितनी क्लासेस, तो उन्होंने कहा जो छोटी क्लासेस हैं KG तक आई गेस के, उससे ऊपर शायद 1 ऑनवर्ड में ग्रेड्स कर दिए उन्होंने, ग्रेड्स कर दिए कि उस ग्रेड्स में जो है ना आप अपने, लेकिन वही बात है, अगर बच्चा टैलेंटेड है और बच्चे में कोई और भी स्किल है तो उसको ज़रूर इन्हांस करें, उसको ज़रूर उजागर करें। हमारा भी एक बहुत अच्छा सेगमेंट होता है बिल्कुल, जिसमें हम आपको इसी तरह के टैलेंट दिखाते हैं, इसी तरह की जो लोगों में स्किल्स मौजूद हैं और वो उसको किस तरह से दिखाते हैं, किस तरह से यूटिलाइज करते हैं। तो चलिए देखते हैं आज हमारे जो सेगमेंट है उसमें क्या है आपके लिए। अस्सलाम वालेकुम, मैं उस्मान शाह आपको खुशामदीद कहता हूँ अपने प्रोग्राम फ़नो फ़नकार में। आज के अपने प्रोग्राम में और बहुत मज़े की एक्टिविटीज़ होंगी पिछले प्रोग्राम से हट के। आज के प्रोग्राम में मैं आज आपको ये बताने वाला हूँ कि प्रोडक्ट फ़ोटोग्राफ़ी आप अपने मोबाइलों से कैसे कर सकते हैं, जिससे अगर आपने कोई प्रोडक्ट कोई घर पे बनाया और आप ये ख्वाहिश रखते हैं
कि आप उस प्रोडक्ट को सेल करके कुछ पैसे कमा सकें, तो आज के इस प्रोग्राम में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि उस प्रोडक्ट को घर की लाइट से आप कैसे अच्छी एक तस्वीर लेके और उसको सोशल मीडिया की दुनिया पे आप लगा के कैसे अपलोड कर सकते हैं, कैसे आप उसको बेच सकते हैं और कैसे उसे अपना रोज़गार बना सकते हैं। मेरे व्यूअर्स, आपको बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आपको बिल्कुल अखराजात एक्सपेंसिव गैजेट्स लेने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। तो आज के प्रोग्राम में लेके आपको चलते हैं कि उसमें आपको किन किन चीज़ों की ज़रूरत होगी। तो व्यूअर्स, मैं आपको सिर्फ पहले ये बताता जाऊं कि ऑब्वियसली कि हर किसी के घर में लाइट्स तो होती हैं, तो हमारे पास 3 किस्म की चीज़ें जो हैं रिक्वायर्ड हैं। चार्ट पेपर, मार्केट में जाएं, स्टेशनरी शॉप के ऊपर आपको बहुत आसानी से सफ़ेद रंग के, ब्लैक कलर के, येलो कलर के, हर किस्म कलर के आपको चार्ट पेपर मिल जाएंगे। ठीक है, तो आपको चार्ट पेपर चाहिए और उसके साथ आपको चाहिए लाइट्स। अब लाइट्स में क्या होगा, लाइट्स में आप ये है कि नॉर्मल आप लैंप्स ले सकते हैं, नॉर्मल आप बल्ब लेके उनको एक रोल करके एक स्टैंडिंग पोर्शन में रख सकते हैं। आपके घरों में जो लाइट्स लगी होती हैं उन लाइट्स को भी हम एक लैंप स्टाइल में बना के उसको हम एग्जीक्यूट कर सकते हैं। तीसरी जो आपको चीज़ चाहिए वो चाहिए वो डिवाइस जिससे आप अपने अहलो अहबाब से बहुत दूर से भी आप बात करते हैं, तो वो है मोबाइल फ़ोन। तो व्यूअर्स, हमें सिर्फ 3 चीज़ें चाहिए, एक चार्ट पेपर, दूसरी लाइट्स और तीसरी मोबाइल फ़ोन। तो इन 3 चीज़ों की बेस पे हम बहुत अच्छी फ़ोटोज़ ले सकते हैं। अच्छा जी नाजरीन, हम अपने मिनी स्टूडियो में आ चुके हैं और मैं अब आपको ये बताऊंगा कि इस मिनी स्टूडियो में आप इस टाइम देख सकते हैं कि मेरे पास 2 लकड़ी के टेबल हैं और उनके ऊपर जो है मैंने हार्डली 60 रुपए के 2 चार्ट के पेपर लिए हैं और वो रखे हैं, और 10 रुपए की ऊपर मैंने एक शीट रखी हुई है। और ये जो आपको डेकोरेशन नज़र आ रहा है ये बेसिकली घर में ख़ुद बनाया गया है। एक अतवार बाज़ार से एक हमने वाइट कलर का बाउल लिया और उसके बाद ये जो कुछ हमने आर्टिफिशियल प्लांट्स लिए और हमने आर्टिफिशियल ग्रास ली और उसको हमने ग्लू लगा के उसको हमने डिज़ाइन किया। तो ये बेसिकली एक व्यूअर्स हमारा एक घर का डेकोरेशन का एक आइटम है। और मैं जैसे एक काम स्टार्ट करना चाह रहा हूँ कि मेरी एक ऐसी वेबसाइट हो या एक ऐसा पेज हो जहाँ पे मुख्तलिफ़ घरों में मुख्तलिफ़ रूम्स में जो डेकोर किया जाता है उसके जो आइटम जो हैं वो रख सकूँ। तो उन आइटम्स को रखने के लिए वहाँ पे लोगों को दिखाने के लिए अच्छी तस्वीर होना बहुत ज़रूरी है। तो उसके लिए व्यूअर्स मैंने ये स्टूडियो बनाया है जिसमें हमारे पास लकड़ी के टेबल हैं, चार्ट पेपर हैं और हमारा असल जो ऑब्जेक्ट है। तो अब आगे मैं आपको ये बताता हूँ कि हम फ़ोटो में कौन सा फ्रेम यूज़ करेंगे, मोबाइल को किस एंगल पे रखेंगे, मोबाइल को हम मिड रखेंगे और डाउन स्लाइड रखेंगे या अप स्लाइड रखेंगे, ये बहुत ज़्यादा मैटर करता है। और जैसा कि आप ये देख रहे हैं कि हमारे पास लाइट्स हैं, तो लाइट्स में कि लाइट्स का शैडो जो है वो किस साइड पे जाए, तो ये बहुत ज़रूरी है, ये बहुत मैटर कर रहा होता है। तो चलिए व्यूअर्स, मैं अब आपको प्रैक्टिकली बताता हूँ कि हम अच्छी तस्वीर कैसे ले सकते हैं। अच्छा, तो व्यूअर्स ये हमारा इस टाइम ये एंगल है और आपने जब प्रोडक्ट की अपनी फोटोग्राफी करनी है तो आपने बिल्कुल डाउन भी नहीं रखना और बिल्कुल अप भी नहीं रखना है, एक मिड लेवल पे स्लाइड डाउन रखना है। नाज़रीन, ये मेरा मोबाइल है, ये देखें जी, ये इस कैमरे की इस टाइम लागत होगी कोई 16,000 रुपये। कैमरा मैंने ऑन किया तो कैमरे के अंदर आप ये देखिए एक सिंपल सा कैमरा है, ये आपका प्रोडक्ट है। इस प्रोडक्ट को बेहतर से बेहतर आप कैसे ले सकते हैं, तो उसके लिए ज़रूरी ये है कि आपने फ्रेम जो है अपना मिडल में रखना है। ठीक है, आप मिडल में फ्रेम रखते हैं और ये देखिए आपके पास एक कैमरे में ये ऑप्शन होती है जिससे आपको वाइड एंगल व्यू बोलते हैं। ये वाइड एंगल व्यू है, अगर आप फोटो को इस तरह लेंगे तो इस क्रॉकरी की जो नीचे वाली बेस है वो आपको नजर नहीं आएगी। तो हमें करना ये होगा कि हम कैमरे को स्लाइड इस तरह रखेंगे, मिड से थोड़ा सा डाउन और थोड़ा सा अपर साइड पे, ताकि आपके जो प्रोडक्ट है उस प्रोडक्ट का वॉल्यूम ज्यादा नजर आए।
تو میں ناظرین یہ اس کو یہاں پہ سائڈ پہ رکھوں گا, تو سمپل آپ نے ٹچ دبانا تو یہ ایک فوٹو آپ کی کھینچ گئی. اچھا تو ابھی ہم نے جیسے ایک مڈ ویو پہ اس طرح ہم نے فریم لیا تھا, تو اب ہم نے اگر ٹاپ سائڈ سے اپنی بیس کو, اپنے پروڈکٹ کو زیادہ والیوم میں کر کے دکھانا ہے, تو آپ بالکل پروڈکٹ کو اسٹریٹ اور کیمرے کو بالکل پروڈکٹ کے اسٹریٹ کی طرح آپ رکھیں گے, اور جیسے ہی آپ نے اس طرح رکھا اور آپ نے جسٹ پریس کیا تو اس سے یہ ہوگا ایک بڑی کریٹیو اپروچ سے آپ کی فوٹو کھینچی جائے گی. ہماری فوٹوز میں 3 طرح کے پروپورشن ہوتے ہیں. ایک یہ ہے کہ آپ مڈ لیول پہ فوٹوز کو کھینچتے ہیں, اور دوسرا یہ ہے کہ اگر اپر سائڈ سے آپ نے کھینچنا ہے, یا آپ نے اگر ایک سائڈ ویو دینا ہے جس سے آپ پروڈکٹ کو اپنا بڑا کر کے دکھانا چاہتے ہیں, تو ہمیشہ کیمرے کو آپ نیچے سے آپ اپر سائڈ پہ کر کے فوٹو کھینچیں گے تو آپ کی فوٹو اور پروڈکٹ جو ہے وہ بڑا نظر آئے گا. اچھا تو ویورز, جیسا کہ آپ نے یہ ایکٹیویٹی دیکھی, تو اس میں ہم نے جس طریقہ کار سے آپ کو میں نے بتایا کہ فوٹوز کیسے کھینچی جاتی ہیں, تو اب مرحلہ ہے ایڈیٹنگ کا. بہت آسان ہے, صرف کرنا آپ کو یہ ہوگا ویورز کہ آپ نے فوٹوز کو موبائل ایپ میں بھی لے کے جا سکتے ہیں, اور کمپیوٹر میں بھی کچھ ایسے سافٹ ویئر ہیں جس کا میں نام بھی آپ کو بتاتا جاؤں کہ ایک سافٹ ویئر ہے اڈوبی فوٹوشاپ, اس پہ آپ جا کے آپ فوٹوز کو لے کے جائیں گے. سمپل آپ نے برائٹنس, ڈارکنس اور آپ نے بیک گراؤنڈ کو میچ کرنا ہے, جس سے آپ کی شاندار فوٹو جو ہے آپ اپنے انٹرنیٹ پلیٹ فارم کے اوپر, بزنس سوٹ کے اوپر لگا سکتے ہیں. تو نیکسٹ سیگمنٹ کے لیے اپنے ہوسٹ عثمان شاہ کو آپ اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. اوکے جی, فن و فنکار جو ہمارا سیگمنٹ تھا, آپ لوگوں نے ملاحظہ فرمایا, بڑی انفارمیٹیو اس میں گفتگو تھی, خاص طور پر ان لوگوں کے لیے جو فوٹوگرافی جو ہے, وہ فوٹوگرافی انہیں پسند ہے, وہ کرنا چاہتے ہیں اور اس پہ کام کرنا چاہتے ہیں. بڑی بیسک سی کچھ ایسی چیزیں انہوں نے بتائی ہیں, کیونکہ اب تو ہم لوگوں نے دیکھا ہے کہ زیادہ تر چیزیں جو ہے لوگ اپنے موبائل سے ہی کر لیتے ہیں. تو موبائل کو آپ کس طرح سے یوز کر سکتے ہیں, مختلف اینگلز, وائڈ اینگلز, مختلف چیزیں جو انہوں نے ڈسکس کی ہیں اس میں. تو میرے خیال میں یہ تو اب وہ جیتا جاگتی چیز ایک ہمارے پاس موجود ہے. ہم دیکھتے ہیں ٹک ٹاک بھی لوگ اسی پہ بنا لیتے ہیں, پورے ولاگز بنا لیتے ہیں, ٹریول کرتے ہیں, تو مختلف چیزیں اس پہ کر رہے ہوتے ہیں. میں کہتی ہوں کہ بھلا ہو فلٹرز کا جنس نے, مطلب لڑکیوں کی اصل شکل دیکھنے کو ہی نہیں ملتی اب آپ کو, ایون موبائل میں جب آپ کہیں پر لینے کہیں پر رشتے کی کوئی پکچر آپ کو بھیجے تو آپ ان سے مطالبہ کیا کریں کہ آئی ڈی کارڈ والی ساتھ دکھائیں. آئی ڈی کارڈ میں تو خیر بندہ کہتے ہیں میں بہت خوبصورت ہے, پھر میرا آئی ڈی کارڈ بن گیا, وہ والی بات ہے. آئی ڈی کارڈ میں تو بہت حسین بندہ بھی جو ہے نا وہ خوفناک آتا ہے, لیکن آئی ڈی کارڈ کی پکچر میں پتہ نہیں یہ کون سے کیمرے ہیں. اچھا, پاسپورٹ کی پھر اچھی ہوتی ہے. ہاں پاسپورٹ کی پھر اچھی ریزن, لیکن وہ اکثر کہتے ہیں جی میڈم دیکھیے, میں کہا بھائی جیسے مرضی تصویر کھینچنا, مجھے پتہ ہے آنی تو بہت بری ہی ہے, لیکن یہ جو فلٹرز آ گئے ہیں, پھر بھی فلٹر سے میں سمجھتی ہوں کہ ایک خوشی تو ہوتی ہے لیکن مطمئن نہیں ہوتا بندہ, کیونکہ وہ اوریجنل نہیں ہے یار, یہ ایکچوئل نہیں ہے نا, اس نے تو سارا کچھ ختم کر دیا. لیکن فوٹوگرافی ایک اتنا زبردست ایک ایسی آرٹ ہے کہ اگر آپ وہ سیکھ جاتے ہیں تو آپ صرف ایک کیمرہ سے جو ہے وہ اپنا بہت اچھا بزنس سٹارٹ کر سکتے ہیں, چاہے وہ لڑکیاں ہیں چاہے وہ لڑکے ہیں, اور صرف ایک اچھا کیمرہ آپ کے پاس ہونا چاہیے. انٹرسٹ ہے نا ماجبین؟ بہت زیادہ. ہاں, میں تھوڑا سا ٹائم نکال کے ضرور سیکھیں گی, کرنا چاہیے. یہیں سے اگر مجھے کچھ وہ کیا کہتے ہیں بیسکس اگر مجھے کچھ مل گیا تو یہاں سے, اور پھر تھوڑا اچھی بات ہے, بہت اچھی بات. میں تو کہتی ہوں جب آپ کو موقع ملے, کوئی بھی ایسی چیز جو کہ آپ کرنے کی خواہش رکھتے ہیں, تھوڑا سا بھی ٹائم ملے, مینج کر سکتے ہیں, کرنے والا ہو تو ضرور اس کو کرنا چاہیے جس میں کوئی ایسی کوئی بری بات نہ ہو یا کچھ. اور پھر وہی والی بات ہے, مجھے لینڈسکیپس بہت اچھے لگتے ہیں, مجھے بچوں کی تصویریں کھینچنا بہت اچھا لگتا ہے. اچھا, بڑا مشکل کام ہے مجھے بچوں کی تصویریں. اچھا جی, ہمارے پاس ایک کال ہے. اچھا, ہمارے ساتھ ایک کال ہے, پھر میں آپ لوگ کے ساتھ ایک چیز بھی شیئر کروں گی جتنے دیکھنے والے ان کے ساتھ. جی السلام علیکم. ہیلو, کیا کالر ہماری آواز سن پا رہے ہیں؟ السلام علیکم. کال ڈراپ ہو گئی ہے, کوئی بات نہیں جی, آپ لوگ دوبارہ سے کال کر سکتے ہیں. اور اچھا, بچوں کی فوٹوگرافی, اچھا یہ بڑا مشکل کام ہے. آپ کو پتہ ہے اب ٹل 6 months تو ٹھیک ہے آپ فوٹوگرافی کر لیتے ہیں ان کی. اب یہ دیکھیں آج میری زبان پہ نہیں آ رہا, لیکن جب آپ تھوڑا سا بچہ بڑا ہو جائے تو آپ کہتے ہیں آپ کو تھکا کے رکھ دے گا. مجھے کیوں بچوں کی فوٹوگرافی اچھی لگتی ہے؟ کیونکہ وہ جینوئن ہوتی ہے.
لائک بڑا بندہ ہوتا ہے نا ایکشن تو اسمائل تو یہ بچہ ایز اٹ از جیسا ہے نا اس کا ہر اینگل بڑا کمال ہے. یہ بات تو ٹھیک ہے آپ, لیکن اب آپ نے دیکھا ہوگا کہ ان کے لیے باقاعدہ مختلف جگہ, جیسے اگر چھوٹے چھوٹے سے جھولے بنائے ہوں گے وہ پھولوں سے سجائیں گے, یا ان کو اس طرح سے لٹایا آج کل کے بچے بہت سمجھدار ہیں, کیمرہ دیکھ کے ساتھ اسٹل ہو جاتے ہیں کہ چلیے تصویر کھینچ رہے ہیں. اچھا یہ چیز یہ میں نے بھی نوٹ کی کہ بچے جو ہے وہ فوراً سے اس کو آپ سے کیمرے میں فوراً سے یا کوئی ایکسپریشن دینا شروع ہو جائیں گے, زبان باہر نکالیں گے, مختلف ایسی چیزیں, کیونکہ لیکن بچوں کے ایکسپریشن بہت پیور ہوتے ہیں, بہت زیادہ پیور ہوتے ہیں. ہم تو بنا کے نا کہ جی سب باتیں کر رہے ہوں گے, اگر کوئی ایک بندہ کہتا ہے تصویر بنانے, سارے چپ ہو کے اس کی طرف دیکھنا شروع کر دیتے ہیں, ایسا ہی ہوتا ہے. لیکن بچے جو ہے نا وہ بالکل نیچرل ہوتے ہیں, اور ان کی پھر کچھ ایسی کلکس ہوتی ہیں جیسے عموماً پہلے ہمیں بڑے پوسٹرز نظر آتے تھے, اب تو میرے خیال میں چیزیں یہ ٹرینڈ تھوڑا سا کم ہو گیا ہے. ان پوسٹرز میں ان بچوں کی معصومیت صاف نظر آ رہی ہوتی ہے, بچے کو تو پتہ ہی نہیں کہ میں نے پوز کرنا ہے یا میں نے کیا کرنا ہے. تو فوٹوگرافی ایک بہت ہی زبردست قسم کا جو ہے, اس کی رینج بھی بڑی واسٹ ہے. آپ دنیا میں کہیں پر بھی چلے جائیں, چھوٹی سی بس آپ کے اندر وہ سکلز ہونی چاہیے, کتنی محنت سے, جیسے انہوں نے بتایا کہ آپ کے پاس اچھی لائٹ ہو, تو لائٹ جو ہے وہ آپ کے پکچر کو انہانس کرتی ہے. بالکل, اور اب تو یہ چیز میں نے بہت زیادہ دیکھی ہے, آپ اگر سوشل میڈیا کے مختلف پیجز دیکھیں تو بچوں کی جو فوٹوگرافی ہے اس کے حوالے سے باقاعدہ وہ آپ کو ان سے ٹائم لینا پڑتا ہے, آپ بچے کو لے کے جاتے ہیں, پھر آپ فائنل کرتے ہیں کس طرح کی ڈریسنگ آپ کو چاہیے, یا کیا بیک گراؤنڈ آپ کو چاہیے, فلورل چاہیے, مختلف قسم کی چیزیں چاہیے, یا کیا آپ چاہتے ہیں. ایون جو برتھ ڈیز ہوتی ہیں پراپر آپ کو سیٹس بنا کے دیتے ہیں, آپ ان سے ڈسکس کرتے ہیں یہ تھیم مجھے چاہیے. بچیاں ہیں تو ان کے لیے اگر فروزن ہے یا مختلف باربی ہے, بٹر فلائی ہے, جو بھی چیزیں, بچہ ہے تو اس کے لیے ڈفرنٹ کیریکٹرز آپ ڈیسائیڈ کرتے ہیں. لیکن لڑکیوں کا زیادہ مزہ آتا ہے نا, کلرز بہت پیارے پیارے کلرز ہوتے ہیں, لائٹ ڈارک پنک اور پھر اس طرح کے بلونز اینڈ بٹرفلائز. ہمارے بچوں کے حوالے سے کام کرنے کی ضرورت ہے. میں اکثر کہتی ہوں بچوں بیچاروں کے ڈریسز میں ہمارے پاس زیادہ آپشنز نہیں ہوتی, لڑکوں کی آپ کے پاس اتنی چوائسیز نہیں ہوتی ہیں. جو بیبی گرلز ہوتی ہیں شاید اسی لیے ہم زیادہ پسند بھی کرتے ہیں. میرے خیال میں بچی ہے ٹیلرز ہونے چاہیے, جیسے کہ آپ نے اپنی کوئی چیز ایسی دیکھی ہے یا آپ نے کوئی چیز ڈاؤن لوڈ کی, آپ اس طرح کا اسٹف لیں. عموماً یہ ہوتا ہے کہ جو ہمارے بڑے ٹیلرز ہوتے ہیں, بڑوں کے کپڑے سینے والے, وہ بچوں کے کپڑے نہیں لیتے, وہ کہتے ہیں نہیں باجی ٹائم نہیں ہے, یہ ہے وہ ہے. میں سمجھتی ہوں کہ اب بچوں کے ٹیلرز بھی ہونے چاہیے, تاکہ جو لوگ ایونٹس پہ بچوں کے کرتے شلواریں ایسی چیزیں, دوپٹوں کے اوپر گوٹے اور یہ ساری چیزیں بنوائیں تو وہ ان کو ملیں. پہلے ماؤں کے پاس ٹائم ہوتا تھا, ابھی بھی جن کے پاس ٹائم ہوتا ہے وہ بچوں کے لیے نا بڑی پیاری پیاری چیزیں بناتی ہیں. دیکھیں آج کل مدر ہے تو بیٹی, تو وہ ٹویننگ ہم دیکھتے ہیں ایک جیسے سیم, وہ کتنا پیارا لگتا ہے. اسی طرح سے اگر فادر نے کوئی ایسے ڈریس پہنا یا اپنے لیے ڈیزائن اسٹچ کروایا ہے, تو اگر بیٹے نے ساتھ پہنا ہو تو کتنا پیارا لگے. تو تھوڑا سا ٹیلرز کو بھی, وہ اتنے سے بچے کے کتنی جلدی کپڑے بن جاتے ہیں. نہیں اچھا جی, اب کیونکہ بچوں کی باتیں ہو رہی ہیں, بچوں کی ہو گئی ہیں چھٹیاں, اور ہم چاہتے ہیں کہ اگر آپ لوگ سیر کرنے کے لیے یہاں پر اسلام آباد کی طرف آئیں تو وائی ناٹ کہ ہم آپ کو کچھ سراؤنڈنگز کے بارے میں بتا دیں. جی بہت سی جگہ ہیں جی, فیول مینیج کرنا ہوگا بس آپ لوگوں کو. نہیں, جو ادھر قریب ہیں اور میری طرح نہیں گئے ہیں. یس بالکل. اسلام آباد میں اگر ہم ماجبین دیکھ لیں تو ہمارے پاس بہت سی ایسی خوبصورت جگہ ہیں کہ آپ لوگ وہاں پر جا سکتے ہیں, اپنے بچوں کو لے کر کے جائیں, تھوڑا سا سکون, خاموشی, اور اس جگہ کو بھی آپ لوگ بہت زیادہ انجوائے کریں. کون سی جگہ جی آئے دیکھیں؟ بالکل جی, شاہ اللہ دیتا چلتے ہیں, آپ لوگوں کو سیر کرواتے ہیں. جی جناب, اور سیر و تفریح کی ہم بات کر رہے تھے, تو اسلام آباد کی سراؤنڈنگز میں آپ تو گئی ہوئی ہیں نا؟ میں گئی ہوئی ہوں, شاہ اللہ دیتا میں کافی دفعہ گئی ہوئی ہوں. آپ کو پتہ ہے یہ تھوڑا سا اسلام آباد میں بہت سی ایسی جگہیں ہیں جو نارملی ہم لوگ جاتے ہیں, یہ منال اور یہ تمام تر ایریاز اوپر کی طرف اگر آپ دیکھیں, شکر پڑیاں وغیرہ, ان سے تھوڑا سا ہٹ کے ہے, ڈی سیکٹر سے آپ آگے جائیں. لیکن یہ ہے کہ ایک پرسکون جگہ ہے, خاموشی سے آپ بیٹھ کے وہاں پہ چائے وغیرہ انجوائے کر سکتے ہیں. اس سے زیادہ فی الحال وہاں پہ کوئی اتنی زیادہ جگہ نہیں ہے کہ آپ کو بہت کوئی اچھے فوڈ آؤٹ لیٹس ملے, جب تک میں گئی ہوں لاسٹ ٹائم. اور جب تھوڑی سی بارش ہو جائے پھر جائیے گا, یہ نہ کہ ہمیں پھر بارش میں انجوائے کریں گے, کیونکہ وہ جو پرانا وہاں پہ غار ہے, وہاں پہ اگر آپ بیٹھیں, بڑی پرسکون سی جگہ ہے, اس غار کے اندر بھی آپ کو جانے کا موقع ملتا ہے. اگر آپ وہاں بیٹھے, خاص طور پہ اگر آپ گرمی میں جائیں تو کافی وہ ٹھنڈ کا احساس اور اچھا سے وہاں پہ آپ کو پلیزنٹ سا ویدر ملتا ہے. ایک اہم چیز یہاں پہ یہ کہ روڈ لاسٹ ٹائم تک تو, ابھی ریسنٹ اپڈیٹس مجھے نہیں پتا ہے, لیکن روڈ اچھی نہیں ہے وہاں پہ, تھوڑی سی خراب سی ہے, بٹ بہت بھی خراب ایسی نہیں ہے کہ میں کہوں کہ ایسی چڑھائیاں ہیں کہ آپ کی گاڑی چڑھ نہیں سکتی, آرام سے آپ کی گاڑی جائے گی, لیکن اسموتھ روڈ نہیں ہے, اور آپ آرام سے پہنچ بھی جائیں گے, اتنا دور بھی نہیں ہے یہ. اور اگر آپ وہاں پہ جائیں تو بے شک آپ اپنے ساتھ کھانے پینے کی اگر چیزیں لے کر کے چلے جائیں تو بھی بہت بہتر ہے. وہاں پہ بیٹھیں, چائے وغیرہ لیں, انجوائے کریں اس جگہ کو, لیکن برائے مہربانی جو بھی آپ ساتھ لے کے جائیں اور کھائے پیئیں تو وہ گند واپس وہاں سے اٹھا لیجیے گا, آپ پھینک کے اس جگہ کو گندا مت کیجیے گا پلیز. بالکل بالکل, یہ بات ہے کہ اب ہم اچھا نہیں لگتا کہ ہمارے ملک کو بنے ہوئے میں آزاد ہوئے 72-73 سال ہو گئے, اور ہم آج بھی یہی بات
پیٹ رہے ہیں, کوس رہے ہیں کہ جی صفائی کا خیال رکھیں, صفائی کا خیال رکھیں. یہ ہم سب کا ایک اخلاقی فریضہ ہے. ہم کسی پارک میں جائیں, ہم کسی بھی آؤٹ لیٹ پہ جائیں, کہیں پر بھی جائیں, تو ہم اس جگہ پر صفائی کا خیال رکھیں, کیونکہ یہ جگہ ہمارے لیے, اگر وہ چیزیں گندی ہوں گی تو اس کا کیا امپیکٹ پڑے گا. اچھا اگر آپ مری کی طرف جائیں, لوگوں نے جتنا کچھ کھایا پیا ہے وہ سارا نیچے جو پھینکا ہوا ہوتا ہے, جتنی خرابی ہے. اچھا جی کالر ہمارے ساتھ ہیں, السلام علیکم. السلام علیکم جی, محمد شفیع اپر چترال بونی. بہت ہی اچھا پروگرام جا رہا ہے, میں آپ دونوں کا بھی شکریہ ادا کرتی ہوں, اور یہاں پہ بہت ہی شوق سے آپ کا پروگرام جو ہے وہ دیکھا بھی جا رہا ہے, اور اس کی تعریفیں بھی ہو رہے ہیں. اس کی ایک بنیادی وجہ وہ یہ ہے کہ ہماری آواز کو آپ لوگ ارباب اختیار تک پہنچاتے ہیں یا وہ براہ راست سنتے ہیں. بالکل. لیکن ایک گزارش یہاں پہ لوگوں کی طرف سے یہ بھی ہے کہ آپ لوگوں نے کسی بھی صوبائی ذمہ دار سے یہ سوال کرنا ہے کہ 9 سال صوبائی حکومت کے ہو گئے, اور عمران خان کے 4 سالہ حکومت میں اپر چترال کو ضلع بنایا گیا, لیکن کوئی صوبائی اور وفاقی وزیر آج تک یہاں پہ نہیں آیا. تو اس لیے کہ یہ گنگو اپنا مسائل کا شکار ہے. جب تک کوئی بیوروکریٹ, کوئی افسر, کوئی وزیر وغیرہ جو ہے کسی بھی علاقے پہ اگر نہیں جاتے تو اس علاقے کے مسائل حل نہیں ہوتے. تو ان لوگوں کے وہاں پہ جانے سے مسائل میں کمی جو ہے وہ ختم نہیں ہوں گے, لیکن کمی جو ہے وہ ضرور آئے گا. بالکل. ایک چیز دوسرا میں آپ کو بتا دوں, ابھی آپ نے وہ تصویریں ہمیں دکھائی کہ یہاں پہ ایک ایسا بچہ بھی ہے کہ جو 60 واٹ کا ایک بلب ہوتا ہے, اس سے اس نے سٹارٹ کیا بجلی گھر بنانا. تو وہ آہستہ آہستہ بڑھتا گیا, اور آج وہ بجلی گھر جو ہے وہ ایک بجلی گھر اس نے بنایا ہے پن بجلی 12 کلو واٹ کا, اور ایک پن بجلی اس نے بنایا ہے 100 کلو واٹ کا. اس پہ 150-200 گھرانے جو ہے وہ مستفید ہو رہے, جس میں خود بھی شامل ہوں. زبردست زبردست. بلکہ ہم تو چاہیں گے, آپ نے کال کی, بہت شکریہ آپ کا, اور ہمارے رپورٹر کیونکہ وقتاً فوقتاً چترال سے اس طرح کی چیزیں وہ رپورٹ کرتے رہتے ہیں, اس طرح کے وہاں کے ایشوز کے حوالے سے. جیسا کہ آپ نے کہا کہ کتنا عرصہ ہو گیا کہ کوئی جب تک وزٹ نہ کر لے, تو ہم تو ترقیاتی کاموں کی طرف جاتے ہیں کہ صرف اناؤنسمنٹ ہی ہو جائے تو بہت بڑی بات ہے, اس کو پایہ تکمیل تک پہنچانا تو پھر بہت ٹائم لگتا ہے. اور آپ نے جس بچے کا ذکر کیا تو ہمارے رپورٹر وہاں پر موجود ہیں. بالکل ہم چاہیں گے کہ ہم انہیں اسائنمنٹ ضرور دیں اور اس پر وہ باقاعدہ رپورٹ بنائیں, تاکہ ہم دکھا سکیں دنیا کو کہ ہمارے ہاں وہ ہم کہتے ہیں نا کہ ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے, ہمارے ہاں ایسے ایسے جوان موجود ہیں, ایسے ایسے بچے موجود ہیں کہ وہ کیا سے کیا نہیں کر گزر سکتے. اور اپنی مدد آپ کے تحت, یعنی کہ کوئی ایسی ان کے لیے کوئی سرپرستی نہیں ہے. ایسے بچوں کو, یا ہمارے جو ٹیکنیکل سکولز ہیں اور کالجز ہیں جہاں پر یہ چیزیں سکھائی جاتی ہیں, وہاں پر اتنے جینیس بچے موجود ہیں, لیکن ہر جگہ پر یہی پرابلم ہے کہ سرپرستی وہاں پہ نہیں ہوتی. ہمارے ان شعبوں کے جو سربراہان ہیں یا جو ان چیزوں کو ٹیکل کرتے ہیں, دیکھتے ہیں, ان کو چاہیے کہ وہ ضرور ایسے بچوں کو انکریج کریں کہ یہ آنے والے وقت کے مستقبل کے بہت بڑے معمار ہیں آپ کے. لیکن ہم کیونکہ وہ بچے کی ایج ایسی ہوتی ہے, وہ نوجوان ہے, اگر وہ ڈسہارٹ ہو جاتا ہے وہ ساری زندگی کے لیے وہ کام چھوڑ دیتا ہے. اب انہوں نے بتایا کہ کوئی 100-150 گھرانے اس کے اوپر جو ہے مستفید ہو رہے ہیں, اور میں بھی ان میں شامل ہوں. تو کتنی بڑی بات ہے اور کتنی خوشی کی بات ہے. اور جیسے کہ آپ نے کہا کہ بالکل جی ہمارے وہاں پر نمائندہ موجود ہیں, اور ہم ان سے ضرور رابطہ کریں گے کہ وہ ان کو کور کریں اور پورے پاکستان کو, پوری دنیا کو دکھائیں. ویسے تو ماجمین وہ اکثر مختلف ایشوز کے حوالے سے جب ہمارے بلیٹن میں رپورٹس ان کی شامل ہوتی ہیں, چونکہ میری نظر سے نہیں گزری ہیں, تو میں اس لیے کہہ رہی ہوں کہ اگر تو اس پر رپورٹ نہیں ہوئی ہے تو ہم ضرور چاہیں گے کہ ہمارے رپورٹر جا کے اس پر رپورٹ بنائیں اور ہم دنیا کو دکھا سکیں کہ ہمارے ہاں کیا کیا. گلگت بلتستان کی, چترال کی ہم بات کرتے ہیں, ان لوگوں کو, اس مٹی کو اللہ تعالیٰ نے خاص طور پہ نوازا ہے کہ یہ لوگ, میرے خیال میں سمجھتی ہوں کہ باقی پاکستان کے صوبوں سے کوئی چیز کو کوئی برا نہ مانے, لیکن جو حقیقت ہے جو میں نے دیکھا ہے کہ یہ زیادہ سویلائزڈ ہیں, زیادہ سینسیبل ہیں, ایجوکیشن کا ریشو ان کا زیادہ ہے. ان علاقوں میں جب آپ چلے جاتے ہیں تو آپ کو فیل نہیں ہوتا, آپ کو اتنا اچھا لگتا ہے کہ ان لوگوں کے ٹورسٹ کے ساتھ وہ اتنے مہمان نواز ہیں یہ لوگ, کیا بتاؤں. اچھا جی ہمارے ساتھ ایک کالر ہے, ان کی جانب بڑھتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہی ہیں؟ ٹھیک ہو آپ؟ اللہ کا شکر. کون بات کر رہی ہیں, کہاں سے؟ سب خیریت. میں مظفرآباد آزادی سے چاند بی بات کر رہی ہوں. کیا کہنا چاہیں گی آپ؟ مجھے آپ کا پروگرام بہت اچھا لگتا ہے. میں جبین سے پوچھیے ملک صاحب کو کدھر بھیجا ہے آپ نے؟
उनको नाराज कर दिया है ना? जी जी जी, उनको नाराज कर दिया ना? उनको क्या कर दिया? नाराज कर दिया? क्यों? हाँ, नहीं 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 नहीं, वो राजी है। नहीं नहीं, नाराज नहीं किया। मलिक साहब इंशाल्लाह बहुत जल्द दोबारा आपको नजर आएंगे। वो चांद भाई किधर गया? वो चांद भी आपके साथ होता था। चांद मियां चांद पे गए हुए इन दिनों, वो वापस आएंगे इन करीब। वो कुछ पौधे लगाने गए हैं। हाँ, वो कह रहे थे कि चांद पे भी ग्रीनरी की जरूरत है। बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का, बड़ा अच्छा लगा आपसे बात करके। और अब वो जो हमारे डिफरेंट कैरेक्टर्स और चीजें वो देखती रही हैं, तो उस पर उन्होंने बात की। अच्छा, आज वर्ल्ड एल्बिनिज्म डे पर हमने बात की। इसके अलावा हमारा जो फन फनकार था उसमें फोटोग्राफी के हवाले से बहुत ज़्यादा बातचीत की गई, मुख्तलिफ टिप्स भी दी गई। और फिर इसके साथ ही साथ हम लोगों ने हमारा जो आखिरी सेगमेंट था उसमें आप लोगों को सैर करवाई शारला देता की। शारला देता की, बिल्कुल जी। उम्मीद करती हूँ कि आज की हमारी गपशप बातचीत जो है वो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर किसी बात से किसी का दिल थोड़ा सा दुखा हुआ तो उसके लिए हम माजरत चाहते हैं। इंशाल्लाह कल फिर आपसे मुलाकात करेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।